अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहिब से डीपीओ कैप्टन रिटायर्ड मंसूर अमान की हिदायत पर जिले पुलिस की जानिब से जुर्म पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन तेजी से जारी। थाना फैजाबाद पुलिस ने SHO मुजाहिद अब्बास मलही की सरबराही में 32 लाख रुपए मालियत की चोरी के मुकदमे में मुलव्वस मुल्जिम नवाज को गुजरांवाला से गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम के कब्जे से कार बरामद करके मजीद कार्रवाई का अमल जारी है। दूसरी जानिब थाना बड़ा घर पुलिस ने SHO अदिल शौकत की सरबराही में नाजायज असला कब्जे में रखने वाले मुल्जिम वलीद उर्फ मुदस्सर को असला समेत गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम के कब्जे से कलाशनकोव बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। दरी असना थाना सदर ननकाना की पुलिस चौकी 5 चकने इंचार्ज चौकी मुर्तजा चौधर की सरबराही में दौरान कार्रवाई मशकूक कार की तलाशी के दौरान 3 शराब फरोशी करने वाले मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान इम्तियाज, कुलरेस और फ्रांसिस महना से वलायती शराब की 8 बोतलें और ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी भी पुलिस कब्जे में ले ली गई। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। डीपीओ मंसूर अमान ने SHO थाना फैजाबाद मुजाहिद अब्बास, SHO थाना बड़ा घर अदिल शौकत, इंचार्ज चौकी 5 चक मुर्तजा चौधर और हमराही टीमों को शाबाश देते हुए पेशा वाराना जराइम अनासर के खिलाफ इंसादी कार्रवाइयां मजीद मौसर बनाने की हिदायत जारी की। डीपीओ मंसूर अमान का कहना है कि जराइम पेशा अनासर के बेखुनी बिला इम्तियाज जारी है। जुर्म करने वाले कानून शकन अनासर नाकाबिले माफी हैं। नौशहरो फेरोज से जामी तगर की रिपोर्ट के मुताबिक आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझ पर एतमाद करके भारतीय अक्सरियत से पार्टी को कामयाब करवाया। अल्लाह वारियो लुंड का कहना था कि म्यूनसिपल कमेटी के वार्ड 11 पर गांव लाल बख्श लुंड में मकीन आजाद उम्मीदवार रईसुल्लाह वारियो लुंड की तरफ से इलेक्शन से कबल पेलेटिस पार्टी के टिकट पर उम्मीदवार जोड़ियल रिंद की हिमायत में MPA मुमताज चांडियो को क़यादत में न सिर्फ हाथ हटाया बल्कि इसको जितवाएं भी। इस मौके पर खिताब करते हुए रईसुल्लाह वारियो ने गाँव वालों का इलेक्शन के इनेकाद के बाद अपने हामियों और दोस्तों का शुक्रिया अदा किया। अपने हामियों और दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इलेक्शन हुआ है और जिस तरह म्यूनसिपल कमेटी कायम हुई इसी तरह हम पीपल्स पार्टी से गांव के लिए तरक्याती स्कीमें लेकर अपने गांव को तरक्की दिलवाएंगे। इंशाअल्लाह वादे के मुताबिक गांव को भी सहूलत फराहम करवाने के लिए कोशिश रहेंगे। ईद उल अज़हा के मौके पर गुरबा का भी खास ख्याल रखना अहम फरीज़ा है और राना जफर इकबाल मुखैर हजरात बढ़ चढ़ कर मुस्तक अफराद की मदद का फरीजा अंजाम दें। कोटली बाओ फकीर चंद UBL के मैनेजर राना जफर इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईद उल अज़हा हमें कुर्बानी का दर्स देती है। इंतहाई अहम फरीजे की अदायगी के पेश नज़र जरूरी है कि मुल्क की तरक्की और इस्तेकाम के लिए हर सतह पर इत्तेहादो हम आहंगी बरकरार रखी जाए। इस इज़्म का अदा किया जाए कि वतन अजीज की तरक्की खुशहाली के लिए कोई कसर उठा नहीं रखी जाएगी। ईद उल अज़हा के मौके पर अपने पैगाम में कहा कि इस मुबारक मौके पर मैं खास तौर पर अपने उन हमवतनों को ईद की मुबारकबाद देता हूँ जिनके प्यारों ने हम सबका बेहतर मुस्तकबिल यकीनी बनाने के लिए शहादत का दर्जा हासिल किया। ईद उल अज़हा के मौके पर आवाम से अपील की कि वो ईद की खुशी में गरीब मुस्तक अफराद को हरगिज ना भूलें। मसाइब मुश्किलात में गिरे मुतासिर भाइयों, गुरबा, मसाकीन और मुस्तकीन को ईद उल अज़हा की खुशियों में शरीक करना हम सब पर फर्ज है। और इधर चेयरमैन अमन कमेटी लाहौर चौधरी मोहम्मद अरशद गुजर ने असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब आसिम भट्ट से मुलाकात की जिसमें सीनियर मलिक आसिफ, सीनियर वकील मलिक अवैस अली और दीगर दोस्त अहबाब ने भी शिरकत की। मुलाकात मलिक की सियासी समाजी सूरत हाल पर भी गौर किया गया। खबर शामिल करते हैं खैरपुर से। मोहम्मद अदनान की रिपोर्ट के मुताबिक रानीपुर नेशनल प्रेस क्लब के सहाफ़ी इश्तियाक सोदड़ों का कत्ल की सख्त लफ्ज़ों में मज़म्मत करते हैं और SSP खैरपुर से मुतालबा करते हैं कि सहाफ़ी इश्तियाक सदड़ों के कातलों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए। दूसरी सूरत में सहाफ़ी बरादरी सरापा एहतजाज होगी। खबर है सहवन शरीफ से। निज़ामुद्दीन गंभीर की रिपोर्ट के मुताबिक म्यूनसिपल कमेटी सहवन शरीफ में मकानी इलेक्शन 2022 सहवन शरीफ के वार्ड 11 शहबाज कॉलोनी पर JDA के उम्मीदवार अली अकबर लाखू का नामजदगी फॉर्म बहाल उम्मीदवार अली अकबर लाखू ने GDA के मरकजी नायब सदर और जिला जामशरू के सदर से GDA पार्टी का टिकट जारी कर दिया, जिसके बाद उम्मीदवार अली अकबर लाखू ने कलंदर लाल शहबाज के मज़ार पर हाजिरी भर के चादर भी चढ़ाई। मलिकवाल से असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक मलिकवाल में निजी कंपनी की शूज शॉप में आग भड़क उठी, लाखों रुपए मालियत का नुकसान हो गया। मलिकवाल में राना चौक के करीब निजी कंपनी के शूज शॉप की दूसरी मंजिल में अचानक आग भड़क उठी जिसने निचली मंजिल को भी अपने लपेट में ले लिया। रेस्क्यू 1122 की टीम ने 2 घंटे कोशिश करके आग पर काबू पा लिया। ताहम आग की शिद्दत से इमारत का नुकसान भी हुआ जबकि दुकान में मौजूद लाखों रुपए के जूते और दीगर अशिया जलकर राख हो गई। ताहाल आग लगने की वजह मालूम न हो सकी। खदशा जाहिर किया
کیا جاتا ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی۔ رخ کرتے ہیں گجرانوالہ کا۔ بیورو چیف علی عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق کمشنر منصور قادر، ڈپٹی کمشنر سائرہ عمر کا فوتومنڈ سول ہسپتال، سول لائنز، سیالکوٹ روڈ، دستگیر روڈ، شمس انڈر پاس سمیت شہر کے دیگر علاقوں کا ہنگامی دورہ، بارشی پانی کی نکاسی کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ دورے کے موقع پر ایم ڈی واسا عامر عزیز، سی ای او GWMC احد ڈوگر، ڈائریکٹر انجینئرنگ واسا سمیت دیگر ہمراہ جی ٹی روڈ، شیخ پورہ روڈ، شمسی انڈر پاس، حیدری انڈر پاس میں جمع پانی کا نوٹس۔ واسا حکام نکاسیاب کا عمل تیز کرنے کے لیے KVA 100 کے جنریٹرز کا انتظام کریں۔ نشیبی علاقوں سے جمع بارشی پانی کے فوری نکاس کو یقینی بنایا جائے۔ شہریوں کی شکایات کی فوری ازالے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ موسم کے پیش نظر واسا ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کر دیں۔ ڈپٹی کمشنر اور ایم ڈی واسا نے نکاسی آب کے حوالے سے جاری آپریشن پر بریفنگ دی۔ آج 98 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ ایم ڈی واسا دورے کے موقع پر ایم ڈی واسا عامر عزیز، سی ای او GWMC احد ڈوگر، ڈائریکٹر انجینئرنگ واسا سمیت دیگر ہمراہ واسا حکام نکاسی آب کا عمل تیز کرنے کے لیے KVA 100 کے جنریٹرز کا انتظام کریں۔ علاقہ تھانہ سٹی گوشرا محلہ بلال پارک میں سلطان نامی شخص سے گھر مسلح ڈاکوں کے گھر میں داخل ہو کر واردات کی 15 پر اطلاع پر تھانہ سٹی گوشرا کا سیکیورٹی کانسٹیبل ماجد فوری موقع پر پہنچ گیا۔ مسلح ملزمان نے سیکیورٹی کانسٹیبل ماجد پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ کانسٹیبل ماجد نے باہر موجود سیکیورٹی گارڈ سے گن لے کر ڈاکوں پر فائرنگ کی، جس سے ایک ڈاکو ٹانگ میں گولی لگنے سے زخمی ہوا۔ ڈاکوں کی فائرنگ سے ایک فائر کانسٹیبل ماجد کو سامنے بائیں جانب گال پر لگا، جو پیچھے گردن سے نکل گیا۔ زخمی کانسٹیبل کو THQ ہسپتال گوجرا شفٹ کر دیا۔ وقوع کی اطلاع پر DPO ٹوبہ، DSP گوجرا، SHO تھانہ سٹی گوشرا، SHO تھانہ صدر گوشرا، دیگر پولیس نفری موقع پر پہنچے۔ DPO ٹوبہ رانا شعیب محمود نے زخمی کانسٹیبل کی ہسپتال جا کر عیادت کی اور اس کی بہادری کی تعریف کی۔ DPO نے زخمی کانسٹیبل کو ہر ممکن بہترین طبی امداد کی فراہمی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ بعد ازاں DPO ٹوبہ جائے وقوع پر پہنچے اور وقوع کی تفصیلات حاصل کی۔ DPO ٹوبہ نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے DSP گوشرا کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دے دی۔ DSP گوشرا، SHO تھانہ سٹی گوشرا، SHO تھانہ صدر گوشرا، دیگر ملازمان پر مشتمل ٹیم مصروف عمل ہے۔ جرائم پیشہ افراد سے آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے۔ ریجنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف پر اسلام آباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے جمعے کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ شاہ عبدالعزیز میڈل مسلح افواج کے لیے بڑا اعزاز ہے۔ سعودی عرب کی سلامتی کو اہم سمجھتے ہیں۔ پاکستان کی سلامتی اور دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم کے دفتر میں منتخب ہونے کے بعد یہ ان کی دوسری ملاقات تھی۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو سعودی عرب کی جانب سے کنگ عبدالعزیز میڈل سے نوازنے پر مبارکباد دی۔ ملاقات میں قومی سلامتی سے متعلق پیشہ ورانہ امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ 11 اپریل کو وزیر اعظم کی تقریب حلف برداری میں وہ بیمار ہونے کی وجہ سے شرکت نہیں کر سکے۔ اس سے قبل عہدہ سنبھالنے کے بعد پہلی ملاقات 19 اپریل 2022 کو ہوئی تھی۔ وزیر اعظم کی چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ علیل ہونے کے باعث 11 اپریل کو وزیر اعظم کی تقریب حلف برداری میں شرکت نہ کر سکے۔ ایک اور خبر ہے راولپنڈی سے۔ ریجنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں جرمنی کے سفیر عزت مآب برنارڈ سٹیفن شالاکگ نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے پاکستان آرمی کے جنرل ہیڈ کوارٹرز میں الوداعی ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، خطے کی مجموعی صورتحال، پاکستان جرمنی کے درمیان مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان جرمنی کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ آرمی چیف نے دورہ کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ معزز مہمان نے ان کی خدمات کے اعتراف میں دونوں ممالک کے درمیان مضبوط تعلقات کو فروغ دینے اور دفاع سیکیورٹی تعاون کے لیے تعاون کو سراہا۔ ٹھٹھہ سے بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق خون کا عطیہ دینا صدقہ جاریہ ہے۔ پولیس اور منو بھائی تھیلیسیمیا کیئر سینٹر بدین کے اشتراک سے تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے پولیس ہاسپٹل، پولیس ہیڈ کوارٹر مکلی میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ پولیس اور منو بھائی تھیلیسیمیا کیئر سینٹر بدین کے اشتراک سے پولیس ہاسپٹل، پولیس ہیڈ کوارٹر ٹھٹھہ میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک بلڈ ڈونیشن تھیلیسیمیا کے حوالے سے کیمپ لگایا گیا، جس میں SSP ٹھٹھہ عدیل حسین چانڈیو کے ساتھ پولیس کے افسران، جوانوں اور صحافی برادری، سیاسی سماجی رہنما
رہنماؤں عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور اپنے خون کا عطیہ دیا۔ ضلع ٹھٹھہ کی عوام اور ٹھٹھہ پولیس کی جانب سے 158 بیگز بلڈ ڈونیٹ کرنے پر منو بھائی تھیلیسیمیا کیئر سینٹر اور ان کی ٹیم نے ایس ایس پی ٹھٹھہ کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر ایس ایس پی ٹھٹھہ نے اپنے پیغام میں کہا کہ ضلع پولیس کے افسران جوانوں نے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور دیگر امراض خون میں مبتلا بچوں کے لیے خون کے عطیہ دے کر معصوم بچوں کی زندگیاں بچانے میں اہم کردار ادا کیا، جو قابل تحسین ہے۔ ہمیں انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے۔ ایک اور خبر ہے راولپنڈی سے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق راولپنڈی کے آرمی چیف نے سرکاری دورے پر مملکت کا بیان میں کہا کہ ملاقاتوں کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ دفاعی اور سیکورٹی تعاون، علاقائی امن و استحکام پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی پریس ایجنسی نے بھی اس پیش رفت کو شیئر کیا تھا۔ انٹر سروسز پبلک ریلیشنز نے اتوار کو ایک بیان میں کہا کہ آرمی چیف نے سرکاری دورے پر مملکت کا دورہ کیا۔ سی او ایس قمر نے جدہ میں ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، جو کہ سعودی عرب کے پہلے نائب وزیر اعظم اور وزیر دفاع بھی ہیں، سعودی مسلح افواج کے چیف آف جنرل اسٹاف جنرل فیاض بن حمید الرویلی سے ملاقات کی۔ بیان میں کہا گیا کہ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ دفاعی اور سیکورٹی تعاون اور علاقائی امن و استحکام پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔